बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये मेरी चाय बन रही है और इधर मैं स्लाइसी को गरम कर रही हूँ और इसको बंद कर दूँगी। और ये मेरा सहरी का टाइम हो रहा है और मैं चाय बना रही हूँ और मेरे साथ कोई भी नहीं उठा तो मैंने सोचा चलो मैं ही रोज़ा रख लेती हूँ। तो मैं आई आपको बाहर दिखाती हूँ। ये देख सकते हैं कि बाहर अभी तक अंधेरा है और मौलवी साहब कुछ मौलूद वगैरह बोल रहे हैं। अभी का टाइम हुआ है, ये इस तरफ देखें, और अभी टाइम हुआ है 4 बज चुके हैं। तो मैंने सोचा चलो आपके साथ ये मैं सहरी आपके साथ शेयर कर दूँ। ये मेरी चाय बन चुकी है। तो सहरी करने के बाद फिर कुछ आपसे बातें करनी है तो वो भी आपसे शेयर करती हूँ। हाँ तो गाइस, मैंने सहरी कर ली है और अभी नमाज का भी टाइम होगा। तो तब तक मैंने सोचा कि चलो आपसे कोई बातें कर ले। और इस वक्त सन्नाटा होता है और कोई भी आवाज़ नहीं आती और बहुत ही खामोशी होती है। और दिन को वीडियो बनाते हैं तो शोर शराबे, गाड़ियों की आवाज़, लोगों के आवाज़ सारे मोबाइल में आ जाते हैं तो वहाँ कॉपीराइट आ जाता है वीडियो में। तो इसीलिए मैंने सोचा चलो आपसे इसी वक्त बातें कर लें कुछ। तो अभी थोड़ी देर में अज़ानें भी हो जाएंगी। सहरी मैंने कर ली है, आपको दिखाया। तो चाय और स्लाइस वगैरह रोटी वोटी बनाते हैं मगर वो मुझे अच्छी नहीं लगती, तो इसीलिए मैंने स्लाइस वगैरह सेक के खा ली। और मैंने सोचा चलो आपसे कुछ बातें शेयर कर दूं। तो आप मेरी यूट्यूब फैमिली हैं, जो भी मेरे नए आने वाले वीडियो पे, तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर दें ताकि मेरी वीडियो आप तक पहुंच सके। और मैंने बहुत ही सारी मेहनत की है यूट्यूब पे और लोग कह रहे हैं शायद मुझे बहुत सारे पैसे भी मिल रहे हैं, मगर ऐसी कोई बात नहीं है। और मेरा जो दिल है वो मुतमईन है, तो मैं इसीलिए वीडियो बना रही हूँ। तो मुझे एक शौक़ जो लग जाता है, इंसान को शौक़ होता है, तो फिर मैं उनको पूरा करके रहती हूँ। इसीलिए मुझे शौक़ है, इतनी मेहनत भी करनी पड़ती है मगर फिर भी कभी दिल कहता है कि बस छोड़ दें, कुछ भी नहीं होने वाला। मगर फिर देखा जाता है कि थोड़े थोड़े से सेंट बन रहे हैं तो फिर बोलते हैं कि चलो ये भी सही है, कभी ना कभी तो इंसान को मेहनत का फल मिल जाता है। तो मगर ये जो लोग कहते हैं कि अभी आ जाओ, ये होगा, ये इतने पैसे मिल जाते हैं, ये होता है फलाण मटीर, तो इससे ऐसी कोई बात नहीं है। ये बहुत ही मुशक्क़त वाला काम है। जो भी सीख के आता है या कोई किसके पास हुनर होता है, कोई टैलेंट होता है, तो वो ही जल्दी कामयाब हो जाता है। मगर हम जैसे भी लोग बना रहे हैं तो कोई डिसिप्लिन भी नहीं है, ऐसी तरीके से बस बना लेते हैं और कोई 2-4 बातें याद आ जाती हैं, कभी भूल जाते हैं, कभी कैसे ऐसे बनाते रहते हैं। तो ये हमारा इतना चैनल ग्रो नहीं करता। तो जो लोग सीख के आते हैं वो कामयाब हो जाते हैं, मगर ये भी नसीब की बात होती है कि कब लोग जाते आते हैं तो कब पता नहीं वायरल हो जाएंगे। बस एक उम्मीद होती है कि शायद कभी ना कभी कोई वीडियो वायरल हो जाएगी। तो एक वीडियो है, अभी 1 महीने के बाद वो वायरल हो रही है मेरी, उस पर 9,000 मेरे व्यूज़ आ चुके हैं। तो इसीलिए कुछ थोड़ा सा दिल भी कह रहा है कि आगे भी बनाए, मगर ये पता नहीं चलता
تو لوگوں کو کیا پسند ہے، کبھی روٹین دکھاتے ہیں، کبھی کچھ 4 باتیں کر لیتے ہیں، تو یہ پتہ نہیں چلتا کہ ہم کیا بنائیں جو لوگوں کو پسند آئے۔ مگر ایک انسان میں ٹیلنٹ ہونا چاہیے، تو کبھی شارٹ بنا لی، کبھی لانگ ویڈیو بنا لی۔ تو آج میں نے سوچا کہ میری یوٹیوب میری فیملی، اپنی فیملی ہے، ابھی اذانیں بھی آ رہی ہیں، شاید اذانیں نہیں آ رہی ہیں، مولوی صاحب کچھ تلاوت کر رہے ہیں، تو ابھی سناٹا تھا تو بولنے کا مزہ بھی آتا ہے، کوئی چھیڑ چھڑابا کرنے والا کوئی نہیں ہوتا، کوئی آواز، کوئی بھی تنگ کرنے والی چیز نہیں ہوتی۔ اسی لیے ابھی میں آپ سے بات کر رہی ہوں کہ اپنے ہوتے ہیں، اپنے جو بھی کہتے ہیں اچھا کہتے ہیں، امی ہوتی ہے، ابو ہوتے ہیں، وہ ایک انسان کی سپورٹ ہوتے ہیں، تو دونوں ہی چلے جاتے ہیں اس دنیا سے تو بہت ہی ان کا احساس ہوتا ہے، مگر کبھی کبھی تو اتنا رونا آتا ہے، میں چھپ چھپ کے روتی ہوں امی کے لیے، ابو کے لیے، تو کتنی وہ بہترین ہستی ہوتی ہے ہمارے لیے ماں باپ، تو ہم ان کا خیال پہلے نہیں کرتے، بعد میں پتہ چلتا ہے کہ ماں کیا ہوتی ہے، باپ کیا ہوتا ہے۔ تو مجھے کبھی کبھی اتنا دکھ ہوتا ہے کہ میری ماں کے ساتھ اچانک ایسا کیا ہو گیا کہ اتنی جلدی سے کچھ پتہ ہی نہیں چلا، بس اس کا انتقال ہو گیا۔ تو کبھی کبھی میں تو بھول نہیں پاتی کہ میری امی زندہ ہے یا مر گئی، تو مجھے یقین ابھی تک نہیں آ رہا کہ میں بولتی ہوں کہ میری امی زندہ ہے، تو یاد آتی ہیں ان کی باتیں، تو رات رات کو مجھے رونا آ جاتا ہے، اور امی کو بہت مس کرتی ہوں، ابو کو کرتی ہوں۔ ابو تو خیر ابو تھے، مگر وہ اتنی باتیں وغیرہ بھی کرتے تھے، مگر باپ تھے ہمارے، تو بس کیا ہی بول سکتے ہیں، ماں باپ کے بغیر تو انسان کچھ نہیں ہے۔ بچے ہیں، اللہ زندگی دے بچوں کو، ان کی خوشیاں نصیب کرے، مگر اپنی امی اور ابو کا قدر کرنا چاہیے، اور ہم لوگ ہیں بعد میں پچھتاتے ہیں، پہلے تو اگنور کر دیتے ہیں، مگر ابھی ہمیں بھی پتہ چل رہا ہے کہ امی سے کچھ باتیں کرتے تھے، کچھ شیئر کرتے تھے، جو بھی بات ہوتی تھی امی سے کرتے تھے، تو پھر سوچ سوچ کے بہت ہی دکھ ہوتا ہے، اور میں چھپ چھپ کے روتی ہوں، اتنا روتی ہوں کہ بس میں کیا بتاؤں آپ کو، بہت ہی مجھے دکھ ہوتا ہے یہ اس بات کا۔ انسان ہوتا ہے، بیمار ہوتا ہے، دیکھتے ہیں، شاید بولتے ہیں بیماری کی وجہ سے انسان یہ چلا جائے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا، مگر امی کا ایسا کچھ بھی نہیں تھا، تو اسی لیے کہہ رہے تھے کہ امی کو اچانک کیا ہو گیا، بس یہی جو باتیں ہیں تو بے چین کر دیتی ہیں۔ تو اللہ خیر کرے گا، رمضان کا مہینہ ہے، نماز پڑھتی ہوں، قرآن شریف کی تلاوت کرتی ہوں، تو امی ابو کے لیے دعائیں مانگتی ہوں ڈھیر ساری، اللہ میاں ان کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت فردوس عطا فرمائے، ان رات کو آیت الکرسی، قل واللہ احد، الحمدللہ جو بھی پڑھتی ہوں، درود شریف وغیرہ، تو میں امی اور ابو کو بخش دیتی ہوں، اور ان کے لیے دعائیں مانگ کے پھر سوتی ہوں۔ تو میں یہی باتیں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ میں نے یوٹیوب پہ آنا ہی یہی مسئلہ تھا کہ ایک تو انسان کچھ باتیں کرتا ہے تو کوئی سنتا ہے، کوئی نہیں سنتا۔ یوٹیوب ہماری اپنی اچھی فیملی ہے، تو لوگ مجھے سنتے بھی ہیں، اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتانا کہ کیا کرنا چاہیے۔ اب انسان کو کرنچ کرنے کے لیے اچھا لگتا ہے، تو وہ آپ سے شیئر کرتی رہتی ہوں۔ باقی آپ سب ہمارے لیے دعا کیجیے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ بہت ہی اچھا مہینہ چل رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے نماز پڑھنے کی، روزے رکھنے کی، اور قرآن شریف پڑھنے کی۔ دعا میں مجھے یاد رکھنا، اور اللہ حافظ۔